महेश शर्मा जी से निवेदन करूंगा कि वो उनको अवार्ड दें। कथेरिया जी उनको शाल पहनाएं और हिज एक्सीलेंसी गोवर्धन जी उनको अभिनंदन पत्र भेंट करें। ठीक है। देखिए मैडम सामने हेलो प्लीज ओके धन्यवाद। हमारे बीच में डॉक्टर आनंद मोहन जी हैं। मेरा उनसे निवेदन है कि वो अपना सम्मान प्राप्त करने के लिए मंच पर आ जाएं। डॉक्टर आनंद मोहन जी। गुरजाल देवरी साहब। दिव्यजन, मंचासीन और मंच के समक्ष आप सब लोग एक से एक बड़े महानुभाव के दर्शन कर रहे हैं। इस समय आनंद मोहन जोशी जी, जिनको गुलजार दहलवी के नाम से सारा विश्व जानता है, आज़ादी के सिपाही, पैगाम एकता और गंगा जमनी तहजीब के शायर फरिश्ता हैं। ये अपने पिता पंडित त्रिभुवननाथ जोशी जार और अपनी माता बेजार श्रीमती ब्रजरानी जी के सुपुत्र हैं और स्वयं गुलजार हो गए। तो जार, बेजार और गुलजार तीनों का संगम इन्हीं के अंदर है। ये उर्दू फारसी के एमए हैं, एलएलबी हैं, पंजाबी भी इन्होंने लाहौर में सीखी थी और एडिटर रहे हैं स्टूडेंट कॉल, इंद्रप्रस्थ, उर्दू साइंस की दुनिया जो CSIR की एक पत्रिका थी, और मुशायरों में शिरकत भी करते रहे हैं 1933 में, जब 6-7 साल के बच्चे थे उस समय से। और उसके बाद इनकी पुस्तकें गुलजार गज़ल, लिंकन के देश में, कुल्लियत गुलजार और आसफ अली के बारे में भी इन्होंने पुस्तक लिखी है। इनकी सोसाइटीज़ हैं, नेहरू बाल सभा 1935 में ही बनी थी और नेहरू यूथ क्लब 1942 में। उसके बाद जनरल सेक्रेटरी अंजुमन तामीर उर्दू 1947 से आज तक हैं। उनका अभिनंदन मैं करता हूँ। मैं BD अग्रवाल जी से निवेदन करूंगा कि वो उनको शाल पहनाएं। कथेरिया जी उनको वसुंधरा रत्न अवार्ड दें। गौरव गुप्ता जी उनको अभिनंदन पत्र भेंट करें। एक साथ आ जाइए सब लोग इकट्ठे आ जाइए। सांस्कृतिक जीवन, साहित्य, कला, आर्ट, कल्चर, लिटरेचर का इस ज़माने में उसकी कदर अफजाई हो, ये ताज्जुब खेज बात है। एक दौर था सरस्वती का और इल्म का, उसके बाद दौर आया तिजारत का, उसके बाद दौर आया सियासत का, और अब जराइम का दौर है, क्राइम्स का दौर है। ऐसे बदलते हुए दौर में सरस्वती मंदिर में लोगों को सम्मानित करना, ये बड़ी दिल जिगर की गुर्दे की बात है। ये रिस्पेक्ट एज इंटरनेशनल दिलो जान से काबिल तारीफ और मुबारकबाद है। आगरे में हम जैसे पागल तो जाते हैं, मगर आगरे वाले एक 91-92 बरस के आदमी को चुन के लाएं कि उसको सम्मानित करें, ये इनका हुस्न अखलाक नहीं तो और क्या है। वरना मियाँ आउट ऑफ डेट स्पेंट फोर्स
92 برس کی عمر میں کون کسے گھاس ڈالتا ہے؟ یہ جتنے یہاں حضرات بیٹھے ہیں، خاص طور سے یہ جو سابق گورنر ہمارے چترویدی ہیں، یہ بھی بہت پرانے میرے کرم فرما ہیں، اور جو آج آپ نے چیف گیسٹ بلائے ہیں مہیش شرما، یہ میرے عزیز ہیں، ان کے والد سے بھی میری دوستی تھی اور یہ میرے ہمسائے بھی تھے۔ مانوتا، انسانیت، شرافت اور اخلاق irrespective آف پارٹی، پولیٹکس، ریلیجن، یہ سوشولوجی کے ایک بہت بڑے مگرمچھ ہے۔ ہمیشہ ساہتکاروں کی خدمت اور مدد کرتے ہیں۔ برسوں سے میں دیکھ رہا ہوں کیلاش ہاسپٹل جو انہوں نے اپنے والد کے نام سے شروع کیا، کوئی بھی 60-70 برس سے اوپر کا کسی بھاشا کا، کسی اسٹیٹ کا ساہتکار، ادیب اور شاعر پہنچ جائے، اس کا خود اپنی نگرانی میں مفت علاج کرتے ہیں۔ یہ شرافت نہیں تو اور کیا ہے؟ مجھے تسلی ہوتی ہے کہ ڈوبتے ہوئے سورج کو بھی دیکھ رہا ہوں اور سنہری سورج کو بھی دیکھا تھا۔ ایک زمانے میں 90% آدمی اخلاق، تہذیب، شرافت اور ساہت اور کلا کے پجاری تھے۔ اب خدا اور موت بھی لوگوں کو یاد نہیں ہے، صرف روپیہ خدا ہے، روپیہ باپ ہے۔ اس زمانے میں علم و ادب کی اور بوڑھے لوگوں کی خدمت کرنا اور ان کو جوان بنانا اپنی تحریک سے، یہ بھی جادوگری ہے۔ بہت بہت دھنیہ واد۔ بہرحال مجھے یہ حکم ہوا میرے عزیز مہیش جی کا کہ میں 2-4 شعر ضرور سنا دوں۔ بنتی نہیں ہے بادو ساغر کہے بغیر۔ بڑے سے بڑے ادھیویشن جواہر لال اور مولانا آزاد کے زمانے میں بھی جب ہم جایا کرتے تھے تو بیچ میں ہر گھنٹہ 2 گھنٹے بعد مجھ جیسے بے وقوفوں کو کھڑا کر دیتے، بھائی کویتا سناؤ۔ اب اچھی خاصی معقول سب محفل چل رہی ہے، بیچ میں شاعری بھی آ گئی۔ بہرحال برداشت کیجئے۔ عرض کرتا ہوں، گر ذرا ان سے ڈر گئے ہوتے، گر ذرا ان سے ڈر گئے ہوتے، زندگی ختم کر گئے ہوتے۔ ان کے ہونٹوں نے کی مسیحائی، ورنہ گلزار مر گئے ہوتے۔ رسم کوہنا، پرانی پرمپرائیں، اولڈ کسٹم، رسم کوہنا کو توڑ دے ساقی، حور و جنت بھی چھوڑ دے ساقی، اپنی آنکھوں سے میرے ساغر میں زندگانی نچوڑ دے ساقی۔ متفرق 3 شعر کے بعد اجازت چاہتا ہوں۔ رات کو باہر نہ جانا چھت پہ ہو کر بے نقاب، رات کو باہر نہ جانا چھت پہ ہو کر بے نقاب، چاندنی چھو جائے گی میلا بدن ہو جائے گا۔ رات کو باہر نہ جانا چھت پہ ہو کر بے نقاب، چاندنی چھو جائے گی میلا بدن ہو جائے گا۔ کہتا ہوں اب کہاں تم دستے نازک سے اٹھاؤ گے کماں، اب کہاں تم دستے نازک سے اٹھاؤ گے کماں، لاؤ میں رکھ لوں کلیجے میں تمہارے تیر کو، لاؤ میں رکھ لوں کلیجے میں تمہارے تیر کو۔ چلو 3 کی آخری روائی عرض کرتا ہوں اس میں کہ بدمست وہ اللہ سی کنواری پلکیں، بدمست وہ اللہ سی کنواری پلکیں، راتوں کی جگی نیند سے بھاری پلکیں، ان پلکوں پہ جس وقت سے ڈالی ہے نظر، جھپکی نہیں گلزار ہماری پلکیں، ان پلکوں پہ جس وقت سے ڈالی ہے نظر، جھپکی نہیں گلزار ہماری پلکیں۔ گلزار جی بہت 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 دھنیہ واد۔ معافی چاہتا ہوں